السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ سب کا اس چینل پر استقبال ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اپنی فضل و کرم سے نوازے اور آپ کو ہر خوشی سے نوازے۔ محبت ایک ایسا حسین مقام ہے جو ہر کسی کو مکمل نہیں ہوتا۔ محبت کی راہ رسم میں کئی الجھنیں، کئی بندشیں ہوتی ہیں جو آپ کو آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ ایسے میں آج میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ پاک دعا جسے کرنے سے آپ کو جلد ہی اپنے مطلوب کا دیدار ہوگا اور انشاءاللہ آپ کا ان سے نکاح مکمل ہوگا۔ اس پاک وظیفہ کو کرنے سے پہلے تازہ وضو کر لے، اس کے بعد اب آپ تین مرتبہ پاک درود شریف پڑھیں۔ اب اپنے تہ دل سے یہ پاک دعا 505 مرتبہ پڑھیں۔ قد شافاہ روحان، اب اپنے محبوب کی تصویر پر دم بھر کے اسے اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیں۔ اب پھر سے تین مرتبہ پاک درود شریف پڑھیں اور اب اطمینان سے سو جائیں۔ اللہ تعالیٰ کے رحم اور کرم سے جلد ہی آپ کو اپنے محبوب کا دیدار ہوگا۔ حضرات، دعا میں وہ شفا ہوتی ہے جو کسی مدے میں بھی جان ڈال دیتی ہے، اور عبادت کا کوئی وقت مقرر نہیں ہوتا۔ اسی لیے خدا کی عبادت اور ان کے راہ راست پر چلنے کے لیے اس پاک اسلامک چینل کو لائک اور سبسکرائب کرے، ان پاک دعاؤں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے تاکہ کسی اور مظلوم کو ان کی شفا مل سکے۔ اللہ آپ کو ہر خوشی برکت سے نوازے۔ آمین۔